ویڈیو خاندان کے چشم و چراغ ممبر صوبائی اسمبلی چودھری خوش اختر سبحانی رضائے الہی سے وفات پا گئے۔ خوش اختر سبحانی گزشتہ 2 ہفتے سے مقامی اسپتال میں زیر علاج تھے، آج ان کا انتقال ہو گیا۔ وہ جگر اور گردوں کے عارضہ میں مبتلا تھے۔ وہ سابق وزیر چودھری اختر علی ویڈیو کے صاحبزادے، چودھری عبدالستار ویڈیو سابق ممبر قومی اسمبلی کے بھتیجے اور ممبر قومی اسمبلی چودھری ارمغان سبحانی کے چچا زاد بھائی تھے، جبکہ صدر مسلم لیگ نون ضلع سیالکوٹ و سابق ممبر صوبائی اسمبلی چودھری طارق سبحانی کے بڑے بھائی تھے۔ چودھری خوش اختر سبحانی پہلی بار 1990 میں آئی جی آئی کی ٹکٹ پر حلقہ PP-104 سے ممبر صوبائی اسمبلی منتخب ہوئے۔ انہوں نے پی ڈی اے کے امیدوار ادریس باجوا کو شکست دی۔ 1993 کے جنرل الیکشن میں پی ایم ایل جے کے ٹکٹ پر وہ دوسری بار ممبر قومی اسمبلی منتخب ہوئے۔ اس بار انہوں نے مسلم لیگ نون کے چودھری محمد اسلم کو شکست دی اور صوبائی وزیر پاپولیشن ویلفیئر بن گئے۔ 2002 کے جنرل الیکشن میں وہ PP-125 سیالکوٹ سے پی ایم ایل کیو کے امیدوار تھے۔ اس الیکشن میں انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار طاہر محمود ہندلی کو شکست دی۔ 2008 کے جنرل الیکشن میں حلقہ PP-125 سیالکوٹ پر ان کا مقابلہ پیپلز پارٹی کے امیدوار طاہر محمود ہندلی سے ہوا۔ اس بار وہ الیکشن نہ جی سکے اور ان کو طاہر محمود ہندلی سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ 2018 کے جنرل الیکشن میں ایک بار پھر حلقہ PP-38 سیالکوٹ سے مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر میدان میں اترے اور باری اکثریت سے ممبر صوبائی اسمبلی منتخب ہو گئے۔ 2 ہفتے زیر علاج رہنے کے بعد وہ حالکہ حقیقی سے جا ملے۔